برطانوی شاہی جوڑے کا لاہور میں مصروف ترین دن شروع ہو چکا ہے اور شہزادہ ولیم اور کیٹ میڈلٹن کی گورنر وزیر اعلیٰ پنجاب سے ملاقات، اور آپ کی لاہور آمد ہمارے لیے اعزاز ہے، یہ کہنا ہے وزیر اعلیٰ کا۔ وزیر اعلیٰ کا شاہی جوڑے سے مکالمہ، چودھری سرور اور عثمان مزدار نے مہمانوں کو سویرر پیش کیے اور برطانوی شاہی جوڑے کا ایس او ایس ویلج کا بھی دورہ۔ جوڑا نیشنل کرکٹ اکیڈمی کا دورہ بھی کرے گا جہاں شاندار استقبال کی تیاریاں کی گئی ہیں اور شہزادہ ولیم اور کیٹ میڈلٹن کی لذیذ کھانوں سے توازو بھی کی جائے گی، تو آج انہیں زہرانہ دیا جائے گا اور اس کے علاوہ ایس او ایس ویلج میں ان بچوں سے بھی ملیں گے جو وہاں پر موجود ہیں۔ شاہد چودھری ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے بات کرتے ہیں۔ شاہد، ابھی کہاں پر ہیں اور اس کے بعد کہاں جانا ہے؟ جی بالکل، اس وقت جو شاہد جوڑا ہے وہ ایس او ایس ویلج کا جو ہے وہ دورہ کر رہا ہے۔ یہاں پر ان کو جو ہے خوش آمدید کہا گیا ہے، یہاں پر مکمل پروف جو سیکورٹی ہے وہ یہاں پر تعینات ہے اور شاہد جوڑا جو ہے اس کا بھرپور استقبال جو ہے وہ کیا گیا ہے۔ فیروزپور روڈ کے اطراف میں سیکورٹی کے سخت ترین انتظامات جو ہیں وہ کیے گئے ہیں اور زندہ دلانے لاہور بھرپور خوشی اور جوش و جذبے کے ساتھ، محبت کے ساتھ ان کا جو ہے وہ استقبال کر رہے ہیں۔ اسی حوالے سے اس سے پہلے لاہور ایئرپورٹ پر گورنر پنجاب اور وزیر اعلیٰ پنجاب نے بھی ان کا شاندار پرتپاک جو ہے وہ استقبال کیا گیا اور خاص کر ان کو دل کی عطا گہرائیوں سے لاہور آمد پر خوش آمدید کہا گیا۔ اور اسی حوالے سے جو شہزادہ ولیم اور شہزادی ہیں وہ بھی انتہائی دلی مسرت کا اظہار کر رہے تھے، خوشی کا اظہار کر رہے تھے، اور خاص کر برطانیہ اور پاکستان کے جو تعلقات کو لے کر جو ہے ایک نئے سفر کا آغاز جو ہے اسے قرار دیا جا رہا ہے کہ اب قدم سے قدم ملا کر جو ہے دونوں ممالک چلیں گے۔ تو اس وقت بھی زندہ دلانے لاہور جو ہے بھرپور جوش و جذبے کے ساتھ ان کو خوش آمدید کہتے رہے ہیں۔ اس کے بعد جو ہے نیشنل کرکٹ اکیڈمی میں جو ہے وہ 1:30 بجے جو ہے وہ پہنچیں گے، اس کے بعد بادشاہی مسجد کا دورہ ہوگا، 3 بجے جو ہے بادشاہی مسجد جائیں گے جہاں پر امام مسجد جو ہے ان کے ساتھ ملاقات کریں گے، رواداری کی تقریب جو ہے اس میں شرکت کریں گے۔ اس کے بعد جو ہے شوکت خانم ہاسپٹل کے اندر شاہی جوڑا جو ہے وہ وہاں پر جائے گا، شوکت خانم ہاسپٹل کے اندر مریضوں کے ساتھ ان کی ملاقات ہوگی، وہاں پر فوٹو سیشن ہوگا، اس کے ساتھ ساتھ جو اسپتال کے حوالے سے مکمل بریفنگ جو ہے وہ دی جائے گی، اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے شام 5:30 بجے ذرائع کا یہ کہنا ہے کہ شاہی جوڑا جو ہے لاہور سے اسلام آباد جو ہے وہ روانہ ہوگا۔ اس حوالے سے لاہور بھر کے اندر سیکیورٹی کے سخت ترین انتظامات جو ہیں وہ کیے گئے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ بھرپور ویلکم کرنے کے لیے، خوش آمدید کہنے کے لیے جو ہے تمام جگہوں کو مکمل طور پر جو ہے وہ سجایا گیا ہے، تمام ان کی شانہ شان جو ہے استقبال کی تیاریاں تمام جگہ پر جو ہے وہ مکمل کی گئی ہیں، لذیذ قسم کے پکوان جو ہیں وہ تیار کیے گئے ہیں، نیشنل کرکٹ اکیڈمی کے اندر لذیذ پکوان جو ہیں وہ تو یعنی پرتکلف اشائے زہرانے اور یہ سارا انتظام اس کے بعد یقینی طور پر ایسا ہوگا کہ لاہور لاہور ایسا ہی کہیں گے۔ بہت شکریہ آپ کا شاہد چودھری۔